آگے بڑھیں گے۔ لالپورہ کنزر میں نالہ فیروزپورہ پر پانی کے تیز بہاؤ کی وجہ سے موجود پل خستہ ہو چکا ہے۔ اس پل کے ستون ڈھہ چکے ہیں، یہاں کبھی بھی یہ پل جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ دراصل دو برس پہلے نالہ فیروزپورہ پر واقعی یہ پل ڈھہ جانے کی وجہ سے گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے غیر محفوظ قرار دیا گیا تھا۔ اس پل سے آئے روز گاڑیاں گزر رہی ہیں، تاہم لوگوں کو حادثہ ہونے کا خدشہ ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ انہیں کافی مشکلات پیش آ رہی ہیں، اس پل کے ستون ختم ہو چکے ہیں۔ لوگوں نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ آج تک ان سے صرف وعدے کیے گئے لیکن کوئی تعمیراتی کام نہیں کیا گیا، نہ ہی آمد و رفت کے لیے اس پل کا متبادل نکالا گیا۔ لوگ انتظامیہ کے خلاف برہم ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ جلد اس پل کی تعمیر عمل میں لائی جائے۔ اکزن صاحب نے ہمارے ساتھ آشواسن کیا، ہم اس پل پہ جلد سے جلد کام لگائیں گے، کیونکہ آج تک وہ اس پل پر کوئی کام نہیں ہو رہا تھا۔ ہمارے ساتھ بہت ہی مشکلات ہوتی ہے، اگر وہ پل ڈیمیج ہو گیا ہمارے گاؤں بھی کٹ جائیں گے، بارہمولہ بھی کٹ جائیں گے، پٹن بھی کٹ جائیں گے، ماموسہ بھی کٹ جائیں گے۔ اس لیے میں اس وقت میں آپ کے ساتھ یہ بات کرتے ہوں کیونکہ مہربانی کر کے اس پل پر جلد سے جلد کام ہونا چاہیے۔ یہ آج قدل گومت، آج گو واریا ٹائم یہ تھو پینڈنگ، اس بنا یہ پر پکن نو گاڑی نو کنس، تو یہ گز کم مہربانی تو مہربانی کر لگن دستی پہن واریہ دم گاڑی ہکان ترت یت کہین نو گوڈنچ تو نو دم، تو لوک پکان ہور یور، تو امہ موجوب یتھ خطر زبردست مشکل پکن یہ پکان ٹریفک لگ بھگ یہ ٹگمر تحصیل ہو بارہمولہ پٹن یہ ایریا کران یہ کور، مگر اچھے بدقسمتی سہلاب اچھا توجہ یت کھانا گورنمنٹ مہربانی کر وات سن کت اعلیٰ حکومت تام خاص کر ڈی سی صوبس تام، تک اوتر تھی ٹیم تمو تک یہ موقع پکو نو تمو کہین گور فوسا مہربانی کرت وسعت کرتو یہ کھینک یور بیس سڑک committed on that very date that the estimate for an amount of rupees 34 lakhs has been submitted to the chief office, and they are considering it under the AR program. AR program is yet to be accorded by the chief engineer, and that will be done within very soon.